بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین باب علم میں خوش آمدید سامعین کیسے ہیں آپ میری دعا ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ سب ہمیشہ خوش و خرم رہیں شاد و آباد رہیں ترکی پاکستان کی قدیم ترین مسجد دوبارہ تعمیر کرے گا پیر کے روز پاکستان کی انسانی حقوق کے مقابل مقبول ترین ادارے ریڈ کنسنٹ کی جانب سے تقریب کے دوران پاکستان کے شمال مشرقی حصے میں واقع 118 سالہ قدیم مسجد کی بحالی کا اعلان کیا گیا ہے حضرت ابراہیم نامی یہ مسجد پاکستان کے صوبے پنجاب کے شہر جھنگ کے ہواکراں گاؤں میں موجود ہے اس موقع پر ریڈ کنسلٹ کے سیکرٹری حسن کین کا کہنا تھا کہ اس قدیم مسجد کی بحالی ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے ترک قوم اپنی آزادی کی جنگ میں ساتھ دینے والے بر صغیر کے مسلمانوں اور ان کی دوستی کو کبھی فراموش نہیں کر سکتی ترکی زلزلے اور سیلاب جیسی مشکلات کے وقت ہمیشہ اپنے پاکستانی بھائی بہنوں کے ساتھ کھڑا رہا مذکورہ مسجد سال 2001 میں مقامی افراد نے مل کر تعمیر کی تھی تاہم مسلسل نظر انداز ہونے کے سبب اس کا اسٹرکچر کمزور ہو گیا ہے جو کہ نماز کی ادائیگی کے لیے آنے والے افراد کے لیے بہت بڑا خطرہ بن چکا ہے سامعین باب علم پر ایسی ہی مفید اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور پاس دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ باب علم پر اپلوڈ کی جانے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے سامعین ویڈیوز لائک کریں شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں